चलो बस चेंज करना, बस एक क्लिक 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 क्लिक। ठीक, चलें। यस पूरी हो गई शाइना, कोई और सवाल? 24 पूरी हो गई। चलें। हमारा यस मैम। कौन सी सूरत है आपकी? सूरह नूह आयत नंबर हम करेंगे 13 आयत नंबर करनी है आज। माशाल्लाह, गुड, ओके ओके जी, शुरू हो जाइए। जी मैम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माँ, ये हरफे इस्तिफामिया है, क्या है? लाकुम, तुम्हें या तुम्हारे लिए। ला नहीं, ये नहीं में आया हुआ है। तर्जूना, तुम तवक्को रखते, नहीं तुम तवक्को रखते। लिल्लाही, अल्लाह के लिए। वकारन, अजमत की। यहाँ पर एक ही वर्ब आया है, दैट इज तारजून, और रा जीम और वाओ से इसका रूट लेटर है, और ये फर्स्ट फॉर्म है, और राजाता से मुजारे में चला गया तर्जूना। ठीक है। क्या है तुम्हें, तुम तवक्को नहीं रखते अल्लाह से या अल्लाह के लिए, उसकी अजमत की। और वकारन नाउन है। लिल्लाही, इसमें जो लाम है वो हरफे जर है, और उसकी वजह से इस्मु जलाला जो है वो मजरूर हो गया अल्लाह के वेरी लिए। गुड, वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है। लाकुम भी मजरूर है और कुम भी मजरूर हालत में है। ये मैंने आपको पता नहीं पहले समझाया हमारा कि नहीं। ठीक है, ला और कुम। ठीक है, ला तो हरफे जर है, जैसे ली और ला, इसका मतलब भी लिए, तुम्हारे लिए। ठीक है, नहीं तुम्हारे लिए, नहीं तुम सोचते या तुम्हारे लिए नहीं सोचते। ठीक है, तो ये भी हरफे जर है, लेकिन कुम जो है इसमें कसरा नहीं लगा हुआ, लेकिन आप फिर भी उसे कहेंगे कि ये मजरूर है। क्यों? यस मैम। क्यों कहेंगे? वो कंडीशन है ना मैम, घर पे जहाँ भी आएगा तो वो देन जो भी वर्ड उसको फॉलो कर रहा होगा वो दैट इज मजरूर, वो मजरूर है। मजरूर, चाहे वो आपको नजर आए मजरूर बना हुआ कि नहीं बना हुआ नजर आए, उसको आप क्या कहेंगे? मजरूर ही कहेंगे। मजरूर है। यस ठीक है, तो ये मैम, ये आपको माँ का थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, मतलब ये कहीं पर नहीं के मायनों में आ रहा है, कहीं पर ये क्वेश्चन मार्क की फॉर्म में आ रहा है, क्योंकि थोड़ा समझ नहीं लगती कि इसको कैसे आइडेंटिफाई करें हम। माँ की 10 किस्में हैं। ठीक है जी, कितनी किस्में हैं माँ की? 10 किस्में हैं। 10 किस्में हैं। ठीक है, तो 10 में से 4 पे गौर करेंगे। मैं अपने टीचर से भी बोला कि मुझे 10 की 10 समझाओ, तो वो कहते हैं नहीं, तुम्हें कोई अरबी दान तो नहीं बनना ना, तुम्हें तो अभी सिर्फ कुरान समझना है। ठीक, तो उसने कहा कि 4 मोटी मोटी तुम याद कर लो। ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने शुरू किया था और सूरे मेरे ख्याल में लुकमान से शुरू किया था। हम पूरी सूरा में गए और वहां पे कौन सा माँ क्या है। तो माँ की जो 4 किस्में, मैं आपको 10 बताऊंगी नहीं फिर, क्योंकि जब हम 10 पे पढ़ना ही नहीं है तो हमें कितनी करनी पड़ेंगी? 4 करनी पड़ेंगी। ठीक है, उसके कुछ रूल हैं, लेकिन वो कुछ अप्लाई नहीं होते ज्यादातर। अगर माँ में आता है तो वो हो जाता है, अगर बीच में आता है जुमले के तो माँ का मतलब होता है जो, राइट? जी। हाँ, तो अगर बीच में तो फिर हम उसे कहते हैं कि तुम ये करो जो अल्लाह चाहता है। ठीक है, व्हाट अल्लाह चाहता है। ठीक है, जो अल्लाह चाहता है। तो अगर इस तरह से जो और तो के मायनों में आ रहा है तो फिर हम उसे कहते हैं ये मौसूला है, यानी कि मिलाने वाला। यानी कि हमने जुमले में इसलिए लगाया है ताकि जुमला थोड़ा सा मुकम्मल लगे। ठीक है, लेकिन अगर शुरू में आ जाता है, जब ये कहता है कि व्हाट इज फॉर यू, लाइक तुम्हारे लिए क्या है, राइट? ये सवाल हो रहा है, राइट? शुरू में मा हाजा, ये क्या है। ठीक है, कहते हैं ना मा हाजा, राइट? तो अगर शुरू में आ जाए, अक्सर शुरू में आ जाए, तो ये इसका मतलब हो जाता है जैसे कि ये सवाल है, इंटेरोगेटिव है, तो फिर इसे कहते हैं मा इस्तफहामिया। क्या कहते हैं?
ما استفهامية. ہاں یعنی کہ استفہام کر رہے ہیں, سوال کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. جی میم ہو گیا کلیئر. ٹھیک ہے. اب ایک اور چیز ہوتی ہے جو کہ نہیں کے اس میں آتا ہے, ٹھیک ہے, ماں نہیں. جی جیسے ابھی آیا تھا, کون سی آیت تھی آپ کی شاہینہ؟ 24 مومنون کی. ہم دوبارہ مومنون. 24 میں ہاذا جاتے ہیں. ماں ہاذا, نہیں ہے. ماں ہاذا الا, ہم، ماں کے ساتھ ہاذا تو ہے لیکن اللہ اللہ کی وجہ سے یہ نہیں کی وجہ سے. اللہ اکثر اس کو نہیں میں بدل دیتا ہے, لیکن یہ پکا رول نہیں ہے, کیونکہ ایک جگہ ہمارا یہ رول ٹوٹ گیا. یہ 90% آپ کو ماں اور اللہ جب بھی آئے گا تو ماں کا مطلب نہیں ہو جائے گا, 90%. نہیں ہو جائے گا. ٹھیک ہے, Yes. لیکن 90% تک رکھیے گا. ایک جگہ ایسا تھا کہ اللہ آیا, اس کے باوجود نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے. تو پھر آپ اسے کانٹیکسٹ میں جائیں گے, کیونکہ اس پہ تھا الا اللہ, رائٹ. تو Yes. یہاں پہ لائک ما تعبدون, یعنی کہ نہیں تم عبادت کرو سوائے, یعنی کہ وہاں پہ نہیں آ رہا تھا, اس کی عبادت کرو جس کی مطلب میں اگر ماں لگا دیتے تھے نا تو لائک وہاں پہ الا اللہ جو ہے سوائے اللہ کے پورا ایک لفظ کے طور پہ استعمال کریں گے آپ, تو وہ ذرا سی مشکل آیت ہے, اس پہ ہم اٹک گئے تھے. تو پھر وہاں پہ مجھے ایک ٹیچر نے, میرے 4-5 ٹیچر ہیں, ایک ٹیچر سارے جواب نہیں دے سکتا, تو سب سے باری باری تھوڑا پوچھتی ہوں. تو انہوں نے کہا کانٹیکسٹ کے لحاظ سے دیکھو, رائٹ. اگر جیسے آئے اللہ ماشاء اللہ, رائٹ, اللہ ماشاء اللہ, تو ایک آپ اللہ ماشاء اللہ کو الگ الگ کر ہی نہیں سکتے ہو, رائٹ. تو وہاں پہ جو ہے ماں کو آپ اس طرح سے اللہ آیا ہے, لیکن وہاں پہ ماں نہیں ہو, نیگیٹو نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, صحیح. اچھا, اب یہاں پہ اللہ کے ساتھ یہ پہ ماں اللہ, اس کے ساتھ یہ نیگیٹو ہو گیا تھا. اس کے بعد ایک اور ماں آیا تو وہ بھی نیگیٹو ہوا. تو ایسا ہوتا ہے کہ جملہ اگر ایک نیگیٹو چل جاتا ہے تو وہ نیگیٹو ہی رہتا ہے. تو وہ ہمیں اپنے ذہن میں رول بنانے پڑیں گے آہستہ آہستہ, تو اس میں اتنے پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. تو آپ نے کون سے سیکھے؟ ماں استفہامیہ, ماں نافیہ یعنی کہ نہیں, ماں موصولہ ملانے والا, اور ایک اور ماں الکافہ, ماں الکافہ. ابھی لکھ کے بتاتی ہوں آپ کی آیت پہ. ماں الکافہ, اور یہ زیادہ تر اس طرح سے لکھا ہوا آئے گا انما, ٹھیک ہے. اننا کہہ دیتا ہے یقیناً کو, لیکن ماں لگانے سے اس کا یقیناً جو ہے بدل جاتا ہے. اس کے اننا کو یقیناً, یعنی کہ وہ یقیناً تو یقیناً نہیں, یعنی کہ اس میں ریسٹرکشن آتی ہے. لیکن پھر آپ اننا کے معنی جو ہیں وہ یقیناً میں نہیں لے کر آئیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ کہتے ہیں ماں الکافہ, اس کا مطلب ریسٹرکشن لگانے والا ماں. وہ اکثر اننا کے ساتھ آتا ہے, ٹھیک ہے. تو اب ہاں, تو ان 4 پہ غور کریے گا, کیونکہ اس کے علاوہ ہمیں کوئی زیادہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن میں شاید ہوں گے بھی نہیں ابھی تک, اور کوئی آئے نہیں ہے. اگر آئیں گے تو ایک آدھ بار آئیں گے. جو ایک آدھا چیز ہے اس کو آپ کہیں نوٹس میں لکھ لیجئے گا اس آیت کے اوپر, اور اس پہ اتنے سٹریس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن باقی آہستہ آہستہ آپ سیکھ جائیں گی کہ ہاں یہاں ماں نہیں ہے, یہاں ماں ہاں ہے, رائٹ. جی بولو. جو نیگیٹو آپ نے بتائے تھے نا ہمیں پہلے والے, تو اس میں لا نہیں, تو ماں آپ نے کہا تھا اگر اسٹارٹ میں آ جائے نا تو یہ سوالیہ بن جاتا ہے. جی, تو یہاں پر بھی اسٹارٹ میں ہاں مالکم اسٹارٹ میں ہے, ٹھیک ہے, استفہامیہ ہے, ٹھیک ہے. لیکن ضروری نہیں ہے, کبھی کبھی ماں لم آ جائے گا, ٹھیک ہے. تو پھر وہ نیگیٹو ورڈ کے ساتھ مل کر شروع میں ہے, لیکن ہم پھر بھی استفہامیہ ہوگا. صحیح ہے, دیکھیں گے جہاں پہ جیسا آتا ہے. کوئی رول کو اپنے ذہن میں پکا نہ کرو, ٹھیک ہے. یس میم.
मैम आहिस्ता अभी पढ़ा आहिस्ता, ही कितना है, अब आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे तो फिर चीजें एब्जॉर्ब हाँ होती जाएंगी। 25 आयत तक तो हमने वैसे भी आपकी जो है ना वर्ब पे गौर करने के लिए रखा है आपको, पहली 25 जी आयत, ठीक है। जी उसके बाद आहिस्ता जी आहिस्ता चलेंगे, लेकिन अभी तक मेरे सेशन में कोई भी ऐसा नहीं है जो कि कंप्लीट तौर से एनालाइज कर सका है किसी भी एक आयत को। आहिस्ता आहिस्ता सीख रहे हैं वो लोग, राइट। आप लोगों ने तो हरफ जर को पहले से सीखना शुरू कर दिया, उन लोगों को हमने जब सबने 25 आयत कर ली थी उसके बाद हरफ जर सिखाया था, ठीक है। लेकिन आपको पहले आ गया, अच्छी बात है इंशाल्लाह, ठीक है। तो आपके करें लिए आ मैम गया, आगे? हाँ आगे करनी है एक और, चले जी मैम कर लेते हैं, शॉर्ट ही है वो भी। हाँ कर लें। वाह कद और यकीनन हम्म खालाका कुम, हम्म खालाका उसने पैदा किया, कुम तुम्हें, खालाका दैट इज फर्स्ट फॉर्म मास की हालत है ये। जी और अतवारन मुख्तलिफ स्टेजेस में, मुख्तलिफ मरहलों में। जी अब इसकी समझ नहीं आई थी कि ये मरहले वो जेस्टेशन पीरियड को कहा गया है या जी जमाने को जेस्टेशन, कहा जी गया है। जेस्टेशन, जैसे एम्ब्रियो डेवलप होता है, पहले अंडा होता है, जी फिर थोड़ा, फिर उसमें ठीक है। हड्डियां आती हैं, फिर उसमें लिम्स निकलते हैं, फिर लिम्स गिर जाते हैं, फिर दुम गिर यस जाती है, राइट। वो मुख्तलिफ स्टेजेस में, और उसकी कोई वजह होगी, राइट राइट। बिल्कुल बिल्कुल। और अल्लाह की लाइक, हाँ साइंस ने कह दिया। अब साइंस को क्या पता कि कौन सी स्टेज में, यानी कि 4 महीने 10 दिन के अंदर आग का रूह फूकी जाती है, यस मैम। यानी कि इंसान की मुसव्वरी हो रही होती है, जैसे आदम की मुसव्वरी हो रही। अच्छा, हमें जी ये भी नहीं पता कि ये आदम की मुसव्वरी है। जब आदम को मट्टी ली गई, फिर मट्टी को भिगाया गया, फिर मट्टी को सड़ाया गया, फिर मट्टी को सुखाया गया, फिर मट्टी से ढांचा बनाया गया, राइट। फिर यस फिर उसके अंदर रूह फूकी गई, राइट। तो ये वो भी हो यस सकती है, और हो सकता है वो वाली जो शक्ल है वो बिल्कुल बिल्कुल यहाँ की शक्ल की तरह हो, राइट। यस जैसे मैम। जैसे माँ के पेट के अंदर बच्चा बन रहा होता है, राइट। और यहाँ पर भी ये कुरान में लिखा हुआ है शायद, लाइक, और लाइक आई डोंट नो, देखेंगे अभी जब आगे आते हैं। 4 महीना जो जब होता है बच्चे का, उस वक्त रूह अल्लाह के हुक्म से फरिश्ता आके रूह फूकता है। यस सो हाँ जी मैम, साइंस साइंस भी यही कहती है ना कि 4 माह तक वो ऑर्गेनोजेनेसिस कंप्लीट होती है, उसकी ऑर्गन्स बन जाते हैं, देन डेवलपमेंट शुरू हो जाती है कि वो बच्चा जो बन चुका अब उसकी ग्रोथ होगी, वो साइज में बड़ा हाँ, होगा। तो इसीलिए ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। अगर 4 महीने से पहले बच्चा जाया हो जाए, चाहे उसकी शक्ल भी बन गई हो, लेकिन अगर जब तक उसमें रूह नहीं आई थी, तो उसका नमाज जनाजा नहीं है। लेकिन 4 महीने 10 नहीं है। महीने के बाद, यानी कि 4 महीने 11 दिन के बाद अगर बच्चा जाया होता है, पैदा होता है मरा हुआ, तो उसकी नमाज जनाजा करानी पड़ेगी। पता है कितनी ये? अहम मैम बात है, कितनी अहम बात है एक अल्लाह। मैम मैंने सुना है कि जब तक बच्चा अगर दुनिया में आके एक नहीं सांस ले नहीं नहीं, के बाद रॉन्ग फौत है हो ये। जाता है, हदीस उससे पढ़े, रॉन्ग पहले है। 4 महीने 10 दिन के बाद अगर किसी का बच्चा जाया हुआ है, तो उसकी नमाज जनाजा पढ़ानी पड़ेगी आपको। ये रूह डाल दी गई देखिए है। मैम, नहीं नहीं पढ़ाते, मेरा ख्याल है इधर गलत तभी तो मैं गलत हैरान हुई हूँ ना सुन के, इस चीज को गलत सुन के गलत हैरान हुई हूँ। गलत पढ़ाते हैं, बहुत जगह गलत, पढ़ाते मुझे भी अभी हाँ पता चला पढ़ने के बाद। जी, वो मेरी भी जो थी ना एक बार बीका इस तरह हुआ था कि फिर मौलवियों से पूछा, उन्होंने कहा कि बच्चे ने दुनिया में आके सांस लिए के हाँ फौत जी। हुआ है ना, नो उसका तो जनाजा है, लेकिन अगर नो, मतलब पहले एक ऐसा भी था ना कि जिसमें पहले ही, तो वो हाँ जी, उसका तो नहीं स्टिल बर्थ अब हो आप जाती है। लोग यस उसकी अभी गायबाना, फैमिली वाले मिलकर गायबाना नमाज खुद पढ़ लो, नमाज हाँ जी। जनाजा, ठीक है। वो मौल 4 साल पहले कोई बात नहीं। हजूर नहीं अकरम नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मसला नजाशी मैं की, बता रही हूँ ना मैम, जो मसला मैं बता रही हूँ उसमें तो बच्चे ने सांस लिया था तो उनकी पढ़ाई थी नहीं, लेकिन ये था कि जो नई दुनिया में मतलब फौत हुआ, बच्चा तो पैदा हुआ, तो नहीं, ये उसकी हम अज्यूम नहीं कर सकते इस्लाम में, ठीक है। अगर इस्लाम में कोई रूलिंग है कि नमाज जनाजा पढ़ाना है तो पढ़ाना है, राइट। इसके अगर आप इस्लाम को फॉलो नहीं करोगे तो आप ये भी कह सकते हो कि ये बंदा जो है, चलो ये तो पागल था, इसकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ाते, अल्लाह ने तो इसको वैसे ही माफ कर दिया होगा, राइट। लाइक हम लोग अज्यूम नहीं कर सकते कि किसकी पढ़ानी है किसकी नहीं। जो सुन्नत में जो अल्लाह ने और रसूल ने बोल दिया है, हमें वो करना पड़ेगा, ठीक है।
تو اگر روح ڈل گئی ہے اور اس کے بعد بچہ ضائع ہوا ہے تو اس کی نماز جنازہ ہے. اور یہ بہت سارے لوگوں کو لائک جس کو جب مجھے پہلی بار پتہ چلی تھی مجھے تو حیرانی ہوئی تھی بڑی. رائٹ. میم یہ بات مجھے بھی پہلی دفعہ ہی آپ سے پتا چلی ہے. میں نے بھی آج ہی سنا ہے اس کو، پریشان ہوئی ہوں سن کے کہ ایسے اور کیسز ہوئے ہیں ہماری فیملیز میں کہ نہیں مطلب کسی نے بھی نہیں اور کہا اس چیز کو. ہاں کیونکہ مولویوں کی اسٹڈی یہاں تک میری خود بھی نہیں ہے. ہم لوگوں نے بھی کلاس میں ٹیچر سے سن کے لائک وی ور سرپرائز. جیسے آپ کو سرپرائز ہوا ہے ایسے لائک میں بھی لائک ویری سرپرائز. تو پھر میں نے سب کو کھڑکانا شروع کر دیا جن کے لائک جو شادی شدہ ہیں جو بچے ہونے کی حالت میں ہیں ابھی. اینڈ دین یو نیور نو رائٹ کتنے لوگوں کے بچے ضائع ہو جاتے ہیں کون سی اسٹیج پہ ہوتے ہیں. تو اٹس ویری امپورٹینٹ کہ کب بچہ کنسیو ہوا ہے کب آپ کو لائک 4 مہینے لگے یہ ہوں گے. سو دیٹس انٹرسٹنگ. اسلام بہت انٹرسٹنگ چیز ہے لیکن آسان اس لیے ہو جاتا ہے کہ جب ہم اس کی رولنگ کو ماننا شروع کر دیتے ہیں. رائٹ. جب رولنگ کو ہم اپنے طرف سے نہیں، ہمارے مولوی نے یہ کہہ دیا رائٹ مولوی از ناٹ دا اتھارٹی، قرآن اور رسول اتھارٹی. اور جس میں اگر کبھی آپ کو شک ہو اور مولوی جواب نہیں دے سکتا تو آپ قرآن کھول کے پڑھنا شروع کر دیں اور حدیث کھول کے پڑھنا شروع کر دیں، آپ کو خود ہی جواب مل جائے گا. ٹھیک ہے. کیونکہ آپ کیا سمجھتی ہیں جو مسجد میں مولوی بیٹھا ہوا ہے اذان دیتا ہے اس سے آپ پوچھئے. رائٹ. میرے پاس بہت سارے حافظ ہیں اور میں نے ان سے قل اعوذ برب الفلق فلق کے معنی پوچھے. ان کو فلق کے معنی نہیں آتے. اب جس کو فلق کے معنی نہیں آتے ہیں اس کو کیا پتا کہ رولنگ کیا ہے نماز جنازہ کی. جس کو فلق کے معنی نہیں آتے، جو تراویحاں پڑھتا ہے، جو قرآن پڑھتا ہے اور اس کو قل اعوذ برب الفلق کے معنی نہیں آتے، آپ اس سے ایکسپیکٹ کریں گی کہ اس کو جنازے کی رولنگ پتہ ہوگی. رائٹ. جس نے خودکشی کی ہے اس کی نماز جنازہ آپ نہیں پڑھا سکتے. لائک نہیں بنا سکتے. آئی ڈونٹ تھنک سو. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھائی تھی. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھائی تھی. خودکشی والے کی؟ خودکشی والے کی. کیونکہ وہ مومن نہیں مرا نا، حرام موت مرا ہے نا وہ. رائٹ. اس نے اپنے آپ کو مومن سے، تو بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز نہیں پڑھائی تھی جس نے خودکشی کی تھی. کین یو امیجن؟ یعنی کہ لائک آؤٹ رائٹ وہ مومن مرا ہی نہیں، وہ تو دوزخ میں جا رہا ہے بیکاز اس نے خودکشی کی ہے. اب وہ کہیں کہ وہ ڈپریشن ہو گیا تھا، یہ ہو گیا تھا. نہیں، یہ اسی وجہ سے تو قرآن پڑھانا ہے آپ کو کہ خودکشی سے پہلے سوچے کہ بھئی میں مومن مر رہا ہوں کہ میں مر رہا ہوں. رائٹ. یو انڈرسٹینڈ؟ یس میم. اینی وے خیر بہرحال ہم لوگ مفتی نہیں ہیں. کوشش کریں مفتی سے ملیں، لیکن مفتی کے ڈگریاں دیکھ لیا کریں پہلے. رائٹ. کوئی اپنے طور پہ مفتی بنتا ہے تو اس کی نہ سنا کریں. جی میم. ٹھیک ہے. سب سے پہلے قرآن، اور اگر آپ کو کسی مفتی کی بات سمجھ نہیں آتی تو پھر قرآن پڑھیں، حدیث پڑھیں. رائٹ. یہ بھی نہیں پتا ہوگا آپ کو کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی والے کی نماز نہیں پڑھائی تھی. چلیں انشاءاللہ آگے چلتے ہیں. سدرا. جی. سورہ ملک آیت نمبر 8. سورہ ملک نمبر 67. آیت نمبر 8. اوکے. کر لی تھی 8 کر لی تھی. کر لی. 9. ہاں جی. یس یس 9 ہو گئی. 9. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا
कालू बला, कालू वर्ब है, फेल मार, बला, बला हरफे जवाब है, ठीक है, यानी वो कहते हैं जी हाँ, यस। तो हर किसी मतलब कोई क्वेश्चन पूछा ना इससे पहले, वो पूछा गया पीछे, तो उसका ये जवाब है बला। कद, कद हरफे तहकीक, सर्टेनिटी को शो कर रहा है। जा आना, जा आना, जा आ फेल माजी है, ना ठीक का है, ना जो है वो प्रोनाउन है। pronoun है। नजीरुन, नजीरुन नाउन है और मरफू है, यानी इसके ऊपर पेश है, इसका मतलब है ये मरफू है। वो कहते हैं कि जी हाँ हमारे पास डराने वाले आए थे। फा का ज़बना, फा, फा जो है वो कंजक्शन है, यानी हरफियत अतफ है। जी, और कज़बना वर्ब है, फेल माजी है, फार्म इसके ऊपर शाद है तो फार्म 2 है। बिल्कुल सही, गुड, हाँ शाबाश। जी, हमने उनको कज़बना झुटलाया, वकुलना और कुलना और हमने कहा, माँ, अब यहाँ भी माँ आ गया है कि माँ कभी नहीं, माँ नहीं, नज़्ज़ला नज़्ज़लल्लाहु कि अल्लाह ताला ने नहीं किया। नज़्ज़ला भी वर्ब है, ये भी फार्म, जैसे कज़बना फॉर्म फार्म 2 2 है, है तो हाँ बिल्कुल। देखें आप ये देखें कि कभी कभी आपको कि अगर एक फॉर्म 2 आया है तो दूसरा भी फॉर्म 2 आ गया, राइट? लाइक अक्सर राइम करने के लिए कि फॉर्म 2 को साथ फॉर्म 2 ही राइम हुआ, ठीक। नज़्ज़लल्लाहु। अच्छा मैम, नज़्ज़ला जो है एक तंजीला लफ्ज है, एक नज़ला, मैंने नज़ला के बारे में पढ़ा है कि ये इसका मतलब है यक बार कोई चीज नाजिल हो जाना, और तंजील का मतलब है आहिस्ता आहिस्ता नाजिल होना। तो यहाँ पर तो वैसे उसको डिफरेंशिएट करने में लाइक किसी ने उर्दू में ऐसे कह दिया है कि उसको आस्ता आस्ता करना, एक बार करना, वो इतने मायने नहीं रखता, राइट? अब वो शिद्दत है उसकी, नज़ला है, अनजलना है, राइट? सही उसको सही मान लें, अगर किसी ग्रामरी किसी इल्म रखने वाले ने उस तरह से बताया है तो ठीक है, सही मान लें। लेकिन ये कि हमने ये मैंने देखा था मैम, नज़ला अनज़ला जो है ये इसका मतलब है यक बारगी जो कोई चीज नाजिल हो जाना। जैसे कुरान पाक की बात इसमें आई है, वो सूरत है ना जिसमें कदर, नज़लना उसमें हो, हाँ हाँ वो नज़ला का मतलब है यक बारगी नाजल हुआ है वो अर्श से आसमान दुनिया पे, लेकिन तंजीला का मतलब है कि वो आहिस्ता आहिस्ता नाजल हुआ है। तंजीला तो वर्ब है ही नहीं ना, तंजीला तो तंजील तो नाउन है, ठीक है, ठीक है, राइट? तो वो अब ओके। तंजीला से वाला तो उसको मैच कर रही हैं, वो जो और पढ़िएगा उसको। लेकिन यहाँ पे बहरहाल फकज़्ज़बना हमने झुटलाया, और माँ हाँ नज़ला जी, वो उतनी शिद्दत से अपनी बात जारी रखे हुए हैं, ठीक है, जी, कि हमारे पास माँ जाना नज़ला, था लेकिन हमने बिल्कुल, उसको झुटला दिया। क्या अल्लाह नहीं भेज सकता था, राइट? उसी शिद्दत से वो बात चल रही है, ठीक जोड़ है, दिया जाए। हाँ। कि हमने कहा कुल ना, हमने कहा मा नज़्ज़ल अल्लाहु कि अल्लाह ताला ने कुछ भी नाजिल नहीं किया, मिन शैइन कोई चीज नाजिल नहीं की। मिन जो है वो वही प्रीपोजिशन हरफे जर आ गया, शैइन शैइन दो जेर लग गई शैइन के नीचे हरफे जर की वजह से। और इन इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिम कबीर, इन जो है वो, अच्छा मैम इन यहाँ पे हरफे नहीं आ रहा है, पे इन नहीं भी आया, नहीं। हाँ, क्योंकि इन के बाद और माँ के बाद जब भी इल्ला आ जाए तो फिर वो दोनों लफ्ज जो होते हैं वो नहीं के मायने में आ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इल्ला है, राइट? लेकिन इसको रूल नहीं बनाइएगा, क्योंकि एक जगह हम लोग कंफ्यूज हो गए थे और हमने कहा इल्ला है तो नहीं होगा, लेकिन वहां पे नहीं था, ठीक है। यहाँ पे बहरहाल नहीं है। इन और माँ दोनों के बाद अगर इल्ला नजर आए तो उन दोनों के मायने नेगेटिव में होते हैं, ठीक है। ओके, इन अंतुम का मतलब तुम के मानी में ही आएगा। अंतुम ये प्रोनाउन है, पर्सनल प्रोनाउन। इल्ला
فی ظلالم کبیر. فی جو حرف جار ہے اس کی وجہ سے یہ دونوں ظلالن بھی اور کبیر بھی یہ دونوں مجرور ہو گئے ہیں. ویسے ہے دونوں نام. نہیں، فی کی وجہ سے دونوں نہیں ہوتے، ایک ہوتا ہے. آپ جو ہے نا جو اس کا رول یاد کریں کہ فی کے بعد ایک لفظ مجرور ہوتا ہے، دوسرا لفظ جو ہو اگر وہ اسی جیسا ہے تو وہ دلال کی صفت ہوگی کہ غلطی، بڑی غلطی. ٹھیک ہے، تو بڑی جو ہے وہ غلطی کی صفت ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ مجرور نہیں کہیں گی بلکہ اس کو صفہ کہیں گی. کیا کہیں گی؟ صفہ، صفت. اوکے، یعنی جیسا ناؤن ہوگا اسی طرح کی اس کی صفت بھی ویسی ہوگی. اس کی صفت ویسی ہوگی. ٹھیک ہے، تو اس کے نیچے دو زیریں لگی ہیں، اس کے نیچے دو زیریں لگی ہیں. رائٹ، یہ نکرہ ہے، یہ بھی نکرہ ہے. رائٹ، تو دونوں ایک جیسے ہیں تو یہ پھر صفت شمار ہو گئی. ٹھیک، تو اس کو یاد کر لیجئے گا. رائٹ، تو فی کے بعد صرف ایک لفظ مجرور ہو سکتا ہے، دوسرا اگر آپ کو ویسا نظر آئے گا تو وہ صفت میں شامل ہو جائے گا. ٹھیک، میم جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے اس کے تو شروع میں جو بے آتی ہے وہ حرف جار ہے، اس کی وجہ سے لا کے نیچے بھی زیر آ گئی. پھر رحمہ یعنی بسم اللہ نہیں، اللہ کے نیچے نہیں آئی، زیر آ گئی. اسمی کے نیچے آ گئی ہے. اسمی، ٹھیک ہے. میں اللہ کے نیچے، رحمان کے نیچے بھی زیر نہیں آ رہی. نہیں، وہ اب اس کو ہم نے ابھی نہیں کیا. یہ اللہ کا نام یہاں پہ جو بسم اللہ ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. رائٹ، انٹرسٹنگ اس وجہ سے ہے کہ یہاں بسمی جو ہے ایسا لفظ ہے کہ اس کے شروع میں آپ کوئی بھی ورب، یہ جملہ اسمیہ ہے ہی نہیں. یہاں پہ آپ شروع میں کوئی ورب لگا ہوا ہو بسم اللہ کے، کل بسم اللہ. رائٹ، یا یہ اگر جب بسم اللہ کو آپ اینالائز کریں گے تو آپ کا مائنڈ بلوئنگ جملہ. رائٹ، کہ اس کے شروع میں آپ کچھ بھی لگا دیں، ماضی لگا دیں، مضارع لگا دیں، کچھ بھی لگا دیں، لیکن یہ تبدیل نہیں ہوگا. یہ لائک اس میں کہہ رہی ہوں بسم اللہ، وہ کہہ رہا ہے بسم اللہ، کچھ بھی آپ شروع میں لگا کے اس جملے کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. اٹس لائک اے ویری اوپن اینڈیڈ جملہ. اور صرف بسم اللہ کوئی دیکھنے لگتا ہے نا تو صرف ایک میں ہو جائے گا. اتنے زیادہ اس میں اتنا بڑا میریکل ہے بسم اللہ کا جملہ جو ہے کہ آئیڈیا نہیں ہے. اس کی کلاس اگر رکھنی پڑے گی تو ہمیں 2-3 گھنٹے اس پہ اسپینڈ کرنے پڑیں گے. رائٹ، بسم اللہ کو جانے. ابھی بسم اللہ پہ نہ جائیں، لیکن بے سے جو ہے اسمی جو ہے وہ مجرور ہو گیا. میم تو وہ میرے ذہن میں آ گیا. آپ نے کہا نا کہ اور میرے ذہن میں آ گیا بسم اللہ بے کے نیچے زیر ہے، مطلب وہ حرف جار ہے تو اس کی وجہ اللہ سے جو ہے اضافہ ہے، مرکب اضافی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اللہ ہی کو اس کو زیر کہہ رہی تھی کہ وہ غلط ہو جائے گا. بے سے اسمی مجرور ہوا ہے. ٹھیک ہے، اللہ ہی اضافہ ہے. رائٹ، اوکے. ٹھیک، کیونکہ یہ اللہ جو ہے یہ اس کو آپ نکرہ نہیں کہہ سکتی، یہ معرفہ ہے. بالکل. تو معرفہ ہے تو یہ صفت نہیں ہو سکتی اس اسم کی. پھر کیا ہو سکتی؟ اضافہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ مرکب اضافی ہوگا. تو خیر ابھی وہ آپ کے لیے ذرا ایڈوانس چیز ہے. ٹھیک ہے، ہاں جی بالکل. ابھی بس اتنا ہی ڈائجسٹ کر لیں. ابھی اتنا چھوٹا چھوٹا کریں. تو آپ نے آج کیا چیز سیکھی؟ صفت سیکھی. ٹھیک ہے، اس صفت کو آپ، کیونکہ آپ کو موقع مل گیا صفت سیکھنے کا تو اس کو یاد کر لیجئے. جی، اور ماں کے متعلق سیکھا ہے کہ ماں جو ہے وہ کتنی قسم کے ہیں. ہاں، تو ہیں 10 قسم کے، لیکن آپ کو 4 کی ابھی ضرورت پڑے گی. ٹھیک، 4 کی. یس، وہ سمجھ لگ گئی. ٹھیک. اور آج آپ نے کہانی بھی سن لی. ٹھیک ہے، یس میم، بہت ڈیپ انفارمیشن ملی اور میں ابھی بھی اسی کے بارے میں سوچ رہی ہوں کہ ابھی پیرنٹس کے ساتھ ڈسکس کروں گی کہ یہ دیکھیں یہ چیز ہے اور ہم نہیں مطلب اس کو سوچتے. بات کرنی چاہیے. دیکھیں، ہاں، اور آپ کو بات جو ہے ٹیکٹفلی کرنی پڑے گی. جیسے
اب ہم اس کلاس میں تھے اور ہم نے جسٹ اپرچونٹی جو بھی اگر اس وقت آ گیا ذہن میں کوشچن, ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے قرآن والا کوشچن تو بنایا تھا لیکن وہ بچہ اغوا ہو گیا یا بچہ بیمار ہو گیا, یہ والا میں نے اس میں ایڈیشن نہیں کیا تھا کیونکہ بڑا سینسیٹیو سا ہے, رائٹ. تو کلاس میں تو ہم کر سکتے ہیں لیکن کسی ماں کو فرض کرو ایسے کبھی نہیں کہیے گا تمہارا بچہ کڈنیپ ہو جائے تو, رائٹ, دیٹ وڈ بی ویری ہرٹنگ, رائٹ. ہاں, اس کو بڑے احتیاط سے لائک ایز اے جنرل بات ٹھیک. اللہ نہ کرے کہ کسی کے بچے کے ساتھ بھی کوئی مسہیپ ہو, خدا نہ خواستہ, رائٹ. بالکل. ہاں, تو لوگوں کے بالکل جذبات کو سوچتے ہوئے, ہر چیز کو سوچتے ہوئے, تاکہ نالج بھی ان تک پہنچ جائے اور وہ سوچنے لگیں, رائٹ. جیسے میرے پاس بچی کی اپرچونٹی آئی, میں نے اس کو یہ سوال دیا قرآن کا, اس نے پھر خود ہی کہا کہ مجھے قرآن پک کرنا چاہیے تھا نا. میں نے کہا آف کورس, ناؤ جا کے توبہ کرو اللہ سے جلدی سے, رائٹ. تو ناؤ وہ بچی ہمیشہ کم از کم سوچے گی, رائٹ, انشاءاللہ. تو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ اس کو کس چیز سے گائیڈ کر دے, رائٹ. میرے منہ سے وہ بات نکل گئی اس کے سامنے اور پھر وہ اس نے خود ہی سوچا. انشاءاللہ اچھے بچے زیادہ ذہین ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں, وہ سمجھ جاتے ہیں انشاءاللہ. اور ویسے بھی ہمارے اندر کہیں نہ کہیں جو اچھائی چھپی ہے نا, اس کو کوئی نہ کوئی ایسا موقع مل جاتا ہے کہ وہ جیسے پودے کو کہیں نہ کہیں بیج ہو, پانی ملتا ہے تو وہ پھوٹ پڑتا ہے, تو بس اس کو پانی کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی, یا ہم بھی اپنے کرتے ہیں. تو پھر میں کبھی کبھی سوچتی ہوں ابھی اثر نہیں ہو رہا, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہی بیج جو میں اندر ڈال رہی ہوں نا, کبھی نہ کبھی تو یہ پھوٹیں گے. اور یہ ابھی بے صبری نہیں کرنی, صبر کا مظاہرہ کرنا ہے. بے شک میں نصیحت کر رہی ہوں, کچھ سمجھا رہی ہوں, لیکن ابھی مجھے کرنا ہے. یہ بیج ہیں جو ڈالتی جا رہی ہوں, انشاءاللہ تعالیٰ ان کو کبھی نہ کبھی پانی ملے گا کہ یہ وہاں سے پھوٹیں گے اور درخت بنیں گے. بالکل بالکل. اور یہ سوچیں کہ میرے ٹیچر لائک 35 سال پہلے جو مجھے MBA میں کمیونیکیشن پڑھاتے تھے, وہ کمیونیکیشن انگریزی لائک بڑے انگریزی دان, انگلش میں کمیونیکیشن کا ایک کورس ہوتا تھا MBA میں, وہ کراتے تھے. ایک دن انہوں نے بیٹھ کے اسلامی سٹوری سنا دی. اب انہوں نے کمیونیکیشن میں کیا پڑھایا تھا مجھے نہیں پتا, مجھے یاد ایک لفظ بھی نہیں, لیکن وہ جو ان کی اسلامی سٹوری تھی وہ ہمیشہ میرے ساتھ ہے. کسی دن میں آپ سے شیئر کروں گی. اور میں جب بھی کسی کو سناتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ میرے ٹیچر نے سنائی. اب وہ سٹوری کسی اور کوئی اور کسی کو سنائے گا تو وہ سارا ریوارڈ میرے ٹیچر کو ملے گا نا اس کا. صحیح کہہ رہی ہیں. اور مجھے ان ٹیچر کی کوئی بات, کوئی کورس میں انہوں نے کیا پڑھایا, مجھے کتنے نمبر آئے, کچھ بھی مجھے یاد نہیں ہے, رائٹ. بٹ مجھے وہ سٹوری آج تک یاد ہے. اور سارے ٹیچر یاد نہیں ہیں, وہ ٹیچر یاد ہیں کیونکہ ان کی سٹوری میں بار بار ریپیٹ کرتی ہوں, رائٹ. تو آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ آپ ایز اے ٹیچر بہت بڑا امپیکٹ لا سکتے ہو کسی بندے کے, کسی بچے کے زندگی میں, رائٹ. اور وہ پوری زندگی آپ کو کوٹ کرتا رہے گا اور پوری زندگی آپ کو اللہ ریوارڈ دیتا رہے گا اس کا, ٹھیک ہے. بالکل انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شامل کرے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو, میری دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو بھی کوئی اچھا ٹیچر اور زندگی میں کوئی ان کو ملائے.